اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی ویڈیو صرف ان پیرنٹس کے لیے ہے جن کو تھوڑے ایشوز ہو رہے ہیں ویڈیوز بنانے میں یا ویڈیوز کو سمجھنے میں. مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جو کام ٹیکسٹ بک پہ ہو رہا ہے وہ آپ لوگ ٹیکسٹ بک پہ ہی کروائیں. صرف کوشچن آنسرز ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو کاپیز پہ کروانے ہیں. مینلی ابھی کاپی ورک اتنا زیادہ نہیں ہے، انگلش کا تو نہیں ہے. اور باقی رہی بات ایکٹیویٹی بکس کی، تو ایکٹیویٹی بکس کا کام ایکٹیویٹی بکس کے اوپر ہو رہا ہے. فونکس کی ریڈنگ الگ ہے، ٹیکسٹ بک الگ ہے، اینڈ گرامیٹیکل کام جو ہے وہ بکس کے اوپر ہی ہے. تو جو کام کاپی کے اوپر کرنا ہوگا وہ میں بتا دوں گی. اس سے زیادہ اور کوئی ایشوز ہیں تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں میسج پہ. اینڈ اس کے علاوہ جو کمپیوٹر اسٹڈیز ہے اس میں بھی زیادہ تر وہ سارا کام بکس پہ ہی ہے، کاپی ورک نہیں ہے اس کا. ہاں، انگلش ٹیکسٹ بک کا تھوڑا سا کام ہے جو کوشچن آنسرز ہوتے ہیں یا پیراگراف ہوتے ہیں، تو وہ والا کام جب انشاءاللہ کاپی پہ ہوگا دین آئی ول رائٹ اٹ آن اے پیج، سو پھر وہ کروا لیے گا آپ لوگ. اس کے علاوہ اگر کوئی ایشوز ہیں انشاءاللہ آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں اسی ان باکس میں یا پھر یوٹیوب کے چینل پہ. آئی ول بی اویلیبل انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ.